گاندربل ضلع کے تلمل علاقہ راجہ کالونی من اکہ دہ رود پینہ ست ڈرینیج سسٹم ناکار سپودمت ات دوران کور مقامی لوکو ضلع کس تحصیل دارس ست ات بارس من ملاقات تو تمو سوز پٹور رپورٹ ان باپت تاہم سپز نہ کاروائی مقامی لوکو وون تمو کر یہ شکایت ضلع کس ڈی سی ایس تہ تو وونک تم امہ باپت گھس کھان حل کڑن یون یت تم انفیکشن نش بچن میں تلمولہ راجہ کالونی میں رہتا ہوں. ہمارے یہاں پہ بہت سارے مسائل ہیں لیکن ہمارا یہ مسئلہ یہاں پانی کا ہے, کیونکہ ڈرینیج سسٹم جو تھا ادھر یہ یہاں سے بند ہو گیا اب, کیونکہ ابھی تو ایک ہی دن بارش پڑی تھی کہ یہ مسئلہ ہو گیا. اب جب دو تین دن اور بارش پڑے گی تو ہمارے گھر میں بھی سیلاب آ سکتا ہے, اس سے جو ہمارے مکان ہیں وہ بھی خراب ہو سکتے ہیں. ہمارے بچے بھی آج اسکول نہیں گئے کیونکہ یہاں پہ سارا جو راستہ ہے پانی سے بھرا ہوا. تحصیلدار کے پاس اس نے بھی تھوڑا ٹائم مانگا لیکن ابھی تو بارش اتنی ہوئی ہے کہ ٹائم کی تو یہاں بات ہی نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ آج ہی اس کا فیصلہ ہو جائے کہ یہ جو پانی ہے اس کا مسئلہ حل ہو جائے.